अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों मैं हूं उस्ताद मोइन अख्तर सक्सेस टीम के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों अगर आप अपने बच्चों को कामयाब देखना चाहते हैं तो बच्चों की 4 ज़रूरियात पूरी करें। कोई भी बंदा अपने बच्चों की 4 ज़रूरियात बड़ी आसानी से पूरी कर सकता है। तो दोस्तों ये एक इंतहाई अहम वीडियो साबित होने वाली है। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो को आगे लेकर चलें, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सक्सेस टीम उस्ताद मोइन अख्तर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पे क्लिक भी कर लें ताकि हमारी तमाम लाइफ चेंजिंग वीडियोस आप तक बिला रोक टोक पहुंच सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली ज़रूरत जो बच्चों की आपने पूरी करनी है किसी भी कीमत पर, वो है जिस्मानी यानी कि फ़िज़िकल नीड्स। जी हाँ, ये जो जिस्मानी ज़रूरियात हैं, अगर एक बच्चा फिज़िकली कमज़ोर है या बार बार बीमार पड़ता है, ऐसा बच्चा दूसरे बच्चों के साथ जब खेलने के लिए जाएगा जल्दी थक जाएगा, स्कूल में जाएगा बेहतरीन परफॉर्म नहीं कर पाएगा और बार बार ख़ुद को दूसरों से पीछे महसूस करेगा। नतीजा क्या निकलेगा कि बच्चा कभी भी खुद एतमादी हासिल नहीं कर पाएगा और वो एहसास महरूमी में चला जाएगा, जिसकी वजह से बच्चे के लिए ज़िंदगी में कामयाब होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा बच्चों की जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए सबसे अहम जो पहली चीज़ है वो जो आप कर सकते हैं वो है कि बच्चों की खुराक जो है वो जितना ज़्यादा नेचुरल कर सकते हैं वो करें, यानी कि ऑर्गेनिक फूड पे आ जाएं। बच्चों को प्रोसेस्ड फूड से जितना दूर कर सकते हैं करें, बाज़ारी खानों से दूर लेकर आएँ और घर में वो चीज़ें खुद से बनाएं, खुद से तैयार करें और बच्चों की मर्ज़ी के मुताबिक चीज़ें बनाकर उन्हें दें जिस पे बच्चे खुद शौक़ से खाते हैं। बच्चों की खुराक का ख़ास ख्याल रखें, सब्जियों को बच्चों की खुराक में ऐड करें, बिलखुसूस चिकन को अपनी ज़िंदगी में से हमेशा के लिए गुड बाय कह दें। ये मैं बात कर रहा हूँ ब्रायलर की। देसी चिकन को अगर आप लें दैट इज़ वेरी गुड, लेकिन आप कोशिश करें कि जो ब्रायलर है इसे अपनी ज़िंदगी में से निकाल दें अगर आप वाकई बच्चों की सेहत बेहतर करना चाहते हैं। दूसरा काम जो आप कर सकते हैं बच्चों की जिस्मानी ज़रूरियात पूरा करने के लिए वो है बच्चों को फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ में शामिल करें, यानी कि बच्चों को फ़िज़िकली कोशिश करें किसी पार्क में ले जाएँ, बाग में ले जाएँ, वहाँ पर बच्चों को खेलने का मौका दें या बच्चों के लिए कोई पास कोई ना कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए जहाँ पर बच्चे भाग दौड़ सकें, खेल कूद कर सकें। फ़िज़िकल एक्टिविटी में बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इन करें। इससे क्या होगा, आप खुद भी अपने आप को बच्चों के साथ इंगेज करें फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ में, आप भी हेल्दी रहेंगे और बच्चे भी आपके बेहतरीन सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकेंगे। और जितना बंदा फ़िज़िकली एक्टिव रहता है उसकी खुराक भी उसके जिस्म को उतनी ज़्यादा तवानाई देती है। जो बंदा सिर्फ बैठा ही रहता है उसकी खुराक समझ लें कि वो ज़ाया होती चली जाती है। दूसरी ज़रूरत जो आपको किसी भी सूरत में बच्चों की पूरी करनी चाहिए वो है इमोशनल नीड्स। जी हाँ, जज्बाती ज़रूरियात। अगर बच्चे अपने जज्बात का इजहार वालिदैन के साथ नहीं कर सकते और बच्चों के साथ आपने एक ऐसा ओपन एनवायरनमेंट नहीं डेवलप किया कि बच्चे आपसे बात करते हुए डरते हैं, घबराते हैं और परेशान हो जाते हैं, तो जितना आप बच्चों के साथ इमोशनली अटैच होंगे बच्चे उतने ही आपके साथ जुड़ते चले जाएंगे और आपकी बातों को इम्पोर्टेंस देंगे। जज्बाती ज़रूरियात को पूरा कैसे किया जा सकता है कि बच्चों को एक ओपन एनवायरनमेंट दें जिसमें बच्चे अपनी कोई भी बात आपके साथ खुलेआम शेयर कर सकते हैं। बच्चों को परेशानी नहीं होनी चाहिए कि अगर खुदा ना ख्वास्ता मैंने ये बात अपनी अम्मा को बता दी या अपने बाबा को बता दी तो इसका तो काम बड़ा ख़राब होगा। अगर खुदा ना ख्वास्ता आप बच्चों की बातों को दूसरों में मशहूर कर देते हैं या जैसे ही बच्चों की कोई बात आप तक पहुंचे तो आप बच्चों पे टॉन्ट करना शुरू कर देते हैं, बच्चों को डांटते हैं, मारते हैं खुदा ना ख्वास्ता, नतीजा क्या निकलेगा, बच्चा आपसे बातें छुपाना शुरू कर देगा और बच्चा आपके साथ इमोशनली अटैच नहीं हो सकेगा। बच्चा जज्बाती तौर पे वालिदैन को छोड़कर कहीं और जाके अटैच होगा और यकीन कीजिए बच्चा जहां पर जज्बाती तौर पे जाके जुड़ेगा उसी की बात को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा। इसलिए प्लीज़ कोशिश करें कि बच्चे की जैसे भी बातें हों उसे खुले दिल के साथ सुने। बच्चे के मसाइल, दुख सुख, हर बात बच्चा आपसे खुल के शेयर कर सके और उसका नतीजा क्या होना चाहिए, आप बच्चे को कभी भी मौके पे उस चीज़ पे रोके ना कि आपने ये क्या किया, मैंने आपको पहले भी मना किया था वगैरह वगैरह। नो, जब बच्चा आपसे शेयर कर रहा है बड़े ओपनली उसे वेलकम करें और उसकी इस बात पे तारीफ़ करें कि बेटा माशाल्लाह आप बहुत अच्छे हैं, आप मामा से आप बाबा से हमेशा आकर अपनी बातें शेयर करते हैं, ये हमेशा अच्छे बच्चों की निशानी होती है। जब आप ये चीज़ें बच्चों से शेयर करेंगे तो बच्चे का कॉन्फिडेंस आप में बहाल होगा और बच्चा खुद भी अपने आप को ईजी फील करेगा। और उसके बाद आप मज़ीद क्या कर सकते हैं कि जैसे अगर आपको महसूस होता है कि बच्चे ने कोई गलती की है उस वक्त बच्चे को हरगिज़ कुछ ना कहें। थोड़ा सा वक्त गुजरने के बाद जब वो सारे का सारा जज्बाती बहाव ख़त्म हो जाए उसके बाद जब इजी माहौल में, इजी टोन में आप बैठे हुए हैं
تو بچوں کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں کہ بیٹا وہ جو فلاں مسئلہ تھا اسے اگر آپ اس طرح سے ہینڈل کرنے تو پھر آپ کے خیال میں کیسا رہے گا. تو اس وقت بچے کے ساتھ مشورے کے طور پہ بات چیت کرنا شروع کریں, گپ شپ کے انداز میں ایزی فیل کرواتے ہوئے بچے کو کچھ خاص چیزیں سجیسٹ کریں جس سے بچہ اپنے مسئلے کو حل کرنا جان جائے. تیسری ضرورت جو آپ کو کسی بھی قیمت پہ پوری کرنی ہے وہ ہے دماغی ضروریات. جی ہاں, مینٹل نیڈز. انہیں کیسے پورا کیا جا سکتا ہے؟ بچوں سے مختلف ٹاپکس پہ گپ شپ لگائیں, بات چیت کریں, بچے کو اپنے پوائنٹ آف ویو کا اظہار کرنے کا موقع دیں, بچے کو اپنی بات سے اختلاف کرنے کا کھل کے موقع دیں. بچہ آپ سے اختلاف کر سکتا ہے, اور آرگومنٹس کے ذریعے سے گپ شپ لگاتے ہوئے بچوں سے دیکھیں کہ بچے کیا باتیں کر رہے ہیں, بچے کس طرح سے اپنے پوائنٹ آف ویو کو آپ کے سامنے لے کر آتے ہیں. بچوں کی دماغی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو دوسری ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی نئی زبان سیکھنے کی کوشش کریں یا کوئی نئے الفاظ سیکھنے کی کوشش کریں. ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ آپ نئے الفاظ سیکھ سکتے ہیں, ان کے نئے نئے استعمالات آپ سیکھ سکتے ہیں, یا آپ عربک لینگویج جو ہے اس پہ آپ بات کر سکتے ہیں کہ بیٹا چلیں قرآن پاک کی زبان کو سیکھنا شروع کرتے ہیں, روزانہ ایک لفظ نیا سیکھیں اور اس کا مطلب دیکھیں اور اسے کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے وہ دیکھیں. قرآن پاک میں وہ کس طرح سے استعمال ہوا ہے اس پہ بات کر سکتے ہیں. ڈیلی جسٹ ون نیو ورڈ, یا قرآن پاک کی کسی ایک آیت کا ترجمہ کر کے آپس میں آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. اور مزید آپ بچے کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ بیٹا ڈیلی کی ایک آیت یا تھوڑا سا حصہ ہم یاد کریں گے, تو آپ اس چیز میں بھی بچوں کو لے کے آ سکتے ہیں. اس سے بھی بچوں کی دماغی ضروریات پوری ہوتی ہیں اور بچے دماغی طور پہ گرو کرنا شروع ہو جاتے ہیں. یا اس کے علاوہ آپ مل کے کوئی ڈاکومنٹری دیکھ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ ہمارے جسم میں ہمارا دل جو ہے وہ کس طرح سے کام کرتا ہے, ہمارے دماغ کس طرح سے کام کرتے ہیں. یہ بچوں کے ساتھ مل کے دیکھیں اور اسے ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کر کے سمجھنے کی کوشش کریں. یا آپ لیٹسٹ کوئی ٹیکنالوجیکل امپروومنٹس پہ بات کر سکتے ہیں کہ فلاں ایک نیا گیجٹ آیا ہے, اس سے فلاں کام آسان ہو جاتا ہے, کہ یہ نئی مشینری آئی ہے اس سے فلاں کام کیا جا سکتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی نئی نئی چیزیں جو بچوں کے ساتھ سیکھتے چلے جائیں, آپ کے اپنے بھی نالج میں اضافہ ہوگا, آپ خود بھی مینٹلی گرو کریں گے اور آپ کے ساتھ ساتھ بچے بھی مینٹلی انشاءاللہ گرو ہوں گے اور دماغی صلاحیتیں ان کی بڑھتی چلی جائیں گی. بچوں کو کامیاب کرنے کے لیے آپ کو جو چوتھی ضرورت بچوں کی پوری کرنی پڑتی ہے وہ ہیں بچوں کی اسپریچول نیڈز. جی ہاں, روحانی ضروریات. ہماری ایگزسٹنس کا ایک بہت اہم حصہ روح ہے. روح کا تعلق روحانی معاملات کے ساتھ ہے. مثال کے طور پہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں, اس سے آپ کی روح کو طاقت ملتی ہے. نماز پڑھیں, نماز کے معنی سیکھیں, مفہوم دیکھیں اور اس پہ بچوں کے ساتھ ان چیزوں پہ غور و فکر کریں, ڈسکس کریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام میں سے یعنی کہ قرآن پاک میں سے مختلف واقعات کو ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کریں. مختلف انبیاء اور رسول علیہ السلام کے واقعات کو بچوں کے ساتھ شیئر کریں اور دیکھیں, بچوں کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کی باتوں پر عمل کر کے فلاں نبی یا رسول علیہ السلام کس طرح سے انتہائی کامیاب ہوئے. بچوں کو ایسے واقعات سکھائیں کہ جس میں بچوں کا ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں کانفیڈنس بڑھنا شروع ہو جائے, جس سے بچوں کو یقین ہو کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کی مدد کرے تو پھر وہ ہر مسئلے میں سے بندے کو نکال لیتا ہے. تو بچے کو ایسے واقعات سنائیں. مثال کے طور پہ آپ بچے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام والا واقعہ سنا سکتے ہیں کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چھری کے نیچے سے ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ بچانا چاہتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا, چھری بھی نہیں کاٹ سکی. آپ بچوں سے ڈسکس کریں کہ کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت زیادہ بھڑکتی ہوئی آگ میں سے بچا لیا. آپ بچوں سے ڈسکس کریں کہ اگر اللہ تعالیٰ بچانے پر آئیں تو کس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون سے بچا لیا اور فرعون کو اسی سمندر میں یا دریا میں غرق کر دیا, جس میں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو بالکل صحیح سلامت نکال لیا. تو یہ بچوں کے ساتھ شیئر کریں, اس سے بچوں کی روح جو ہے مزید اسٹرینتھن ہوتی ہے, وہ مزید طاقتور ہوتی ہے. تو بچے کے لیے زندگی میں کامیاب ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں جب بچہ روحانی طور پہ بھی انتہائی اسٹرانگ ہو. اس کے علاوہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مختلف احکامات پر بات کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روزے کا حکم دیا ہے, نماز کا حکم دیا ہے, حج کا حکم دیا ہے, زکوٰۃ کا حکم دیا ہے. مختلف احکامات پہ تذکرہ کریں. سچ بولنے کا حکم دیا ہے, پورا ناپ تول کا حکم دیا ہوا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سود سے سختی سے منع فرمایا ہے. تو یہ جو بھی آپ احکامات بچوں سے ڈسکس کریں, کوشش کریں کہ اس پہ خود بھی تھوڑی سی ریسرچ کریں اور بچوں کو اس کے دنیاوی اور اخروی فوائد پہ بالخصوص بات ضرور کریں کہ بچوں کو اس بات کا بالکل دل کی گہرائیوں سے احساس ہونا چاہیے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے فیصلہ کیا ہے, جو ہمیں احکامات دیے ہیں, جو ہمیں ہدایت دی ہے, وہ الٹیمیٹ ہے, وہ دی بیسٹ ہے.
اس سے بہتر کوئی بھی ہدایات ہمیں نہیں مل سکتی. تو بچوں کو یہ والی چیزیں سکھائیں گے تو انشاءاللہ جب آپ بچوں کی یہ چاروں ضروریات، فزیکل نیڈز یعنی کہ جسمانی ضروریات، مینٹل نیڈز یعنی کہ دماغی ضروریات، ایموشنل نیڈز یعنی کہ جذباتی ضروریات، اسپریچول نیڈز یعنی کہ روحانی ضروریات جب آپ بہترین طریقے سے پورا کریں گے، انشاءاللہ آپ کے بچے کو زندگی میں کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا. کومنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اس ویڈیو کا کون سا حصہ سب سے زیادہ پسند آیا. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ آپ بھی صدقہ جاریہ کا حصہ بن سکیں. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.